वही मदरसे में जो है शिया आलिम दीन को गायब कर दिया है पता नहीं चल रहा है, काफी देर से हम इंतजार में खड़े हुए हैं। हजरत ये क्या किया आपने? मेरे ने किया वतन करता था ये खुद शिया थे। मेरा मामू जैसे मामू का मकान है भी हमारा जो इमाम बाबा सन शेर में वो पुराने हमारी खास के लिए खोल था। अहले सुन्नत के यहाँ तो ये है ना कि जो नबी जो सहाबी की तारीफ है वो ये है कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, या नबी आखिरी तारीफ जो इमाम बुखारी ने की है वो ये है कि रुयत, और मुहद्दिसीन ने रुयत व लिक़ा की बात की है। तो बाकी जो है ना वो हमारे उसूलियीन मुतकल्लिमीन उन्होंने तवील बात की है कि उनको इतना कम से कम 2 साल रहे हों। बहरहाल जो भी नबी अलैहिस्सलाम को जिसने देखा वो और ईमान की हालत में दुनिया से गया, उसकी एक कदर व मंज़लत है। साहबी इनके यहाँ जो है ना वो मसला ये है कि मौला अली को जिसने देखा वो भी साहबी है, जिसने हसन हुसैन को देखा वो भी साहबी है। तो भाई आपकी तारीफ के मुताबिक ठीक है, हमारी तारीफ के मुताबिक वो साहबी नहीं। अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग। सय्यदना व मौलाना शेख अब्दुल बाकी सबाह अल खैर। उठिए हुजूर, हम तो निकल रहे हैं। गाड़ी तैयार है? पढ़ा है तू? जी जी कमाल, उसकी तफसीर पड़ी हुई है मेरे पास, और मैं कहता हूँ अभी कमाल के कमाल के। और ये यूं समझे हिंदुस्तान में गांधी तो नहीं थे, वर्जन टाइप था, लेकिन बेहतर थे। बहुत गांधी तो फितना है। हाँ, उनकी तरह इनकी एक अलग सोच थी जिसको अखुंज़ादा साहब ये ले लें। अच्छा बैग ले लूं? हाँ हाँ, काम आएगा। आप यहाँ बैठ जाए। वो दूसरी गाड़ी कौन चला रहा है? दरगाह पे, उसके बाद चल रहे मदरसे में, सही है। फिर आ जाएंगे यहाँ पे। किस चीज की है? यहाँ पे गंदम अच्छा और चावल यहाँ टेक्निकली अलाउ नहीं है, ये पहाड़ी इलाका है बेसिकली। अच्छा ये पहाड़ी इलाका, यहाँ बरसात जब होती है तो खूबसूरत तरीन इलाका बन जाता है। अच्छा ये पानी जज्ब कर लेती है जमीन। ठीक है। इस गाड़ी को आगे ये बताएगा। ये जो गाड़ी खड़ी हुई है जीप, ये साईं की ये तो तो नहीं है? कमाल है। ये दादा मेरे जो हैं, दादा मरहूम साईं अमीर दर्शा, उनको लेके दी थी साईं जीएम से। हाँ। फिर मेरे दादा मरहूम अमीर दर्शा जो थे, वो जब अब्बू और अम्मी मेरे अच्छा कज़न है, जो मेरे नाना मरहूम थे सैयद इमदाद मोहम्मद शाह, वो देवबंद के ज्यादा करीब थे, वो रायगढ़ जाते थे। अच्छा हाँ, ये सन का है। सन का है। सन संस्कृत जबान का लफ्ज है जिसका मतलब है झूठ। वो बोरियां नहीं बनती जिससे, ओके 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 उसको है संस्कृत लफ्ज है। बेसिकली शाह हैदर नाम की जिनके हम जा रहे हैं दरगाह पे, शाह हैदर सनाई सन के हिसाब से शाह हैदर यहाँ के नहीं थे, वो शहर मटियारी के थे। मटियारी जो है हाला के पास, जो है हैदराबाद और हाला के बीच में, वहाँ से थे। फिर उस ज़माने में ये बाहर गए थे, तो वहाँ पे एक खातून मछली बेच रही थी, उसको नाक में जो खुली पहनते हैं वो, और यहाँ तक चूड़ियाँ पहनी हुई थी। फिर वो अंदर आए तो उनकी बहन को भी सेम लिबास पहना हुआ था। तो उन्होंने अपनी बहन को बोला कि बाहर जो औरत बिना पर्दे के जो चीज़ें उसने की हुई हैं, तुमने भी वो चीज़ें की हुई हैं, तो तुम में उसमें फ़र्क होना चाहिए, तो कम से कम तुम ये खुली और ये चूड़ियाँ उतार दो। तो उस ज़माने में कोई रवाज था, और उसने कहा कि मैं भाई नहीं उतार सकती, मेरी शादी हुई है। और वो रवाज था वहाँ पे कि शादीशुदा औरतें खुली और चूड़ियाँ पूरे हाथ पे पहनती थी। अच्छा, यहाँ से हमारा कब्रिस्तान शुरू हो गया। ठीक है, ये कब्रिस्तान। तो बेसिकली फिर ये हुआ, तो फिर वो घर से नाराज़ हुए, फिर वहाँ से उन्होंने हिजरत की। हिजरत करके यहाँ आबाद हुए। ठीक है, यहाँ आबाद हुए। अच्छा, हमारा कब्रिस्तान बड़ा, नींद बड़ी अच्छी आती है, मैं तो 20 बजे आके रात को सो भी जाता हूँ। अच्छा वाह वाह वाह, एक एक्सपेरिमेंट यहाँ किया जा सकता है।
सन का दोबारा बताइएगा, माना क्या बताया? सन संस्कृत जबान का लफ्ज है, इसका मतलब है जूड। जूड जिससे वो बनी जाती है, बोरियां नहीं बनती, बोरियों को, वो बोरियों को ठंडियों बोरियों, हाँ जो मसीह पुरानी बोरियां होती थी, धागा है क्या? बोरियों का धागा, सूतली को मां कौन धागो थी? जी जी जी, उनके सन अच्छा, ये जो झंडा है ये कुलाड़ा क्यों बना है, इसका रंग ऐसा क्यों है? मजदूर, अच्छा, मजदूरी की निशानी। जो जीएसएल का झंडा जो था, लाल इनकलाब, कुल्हाड़ी जो है वो मजदूर की निशानी है। और आप देखेंगे, नहीं आगे चले आप, ये जलसा होने जा रहा है यहाँ शादी में। इसको छोड़ दें, ये बड़े खड़ा करें। नहीं, शाम को उन्होंने कोई रखी हुई है स्पीच का, कोई अदबी प्रोग्राम रखा हुआ है। हाँ, वो बता दिया। इसका मतलब ये है कि इस मसले में हम ठीक हैं। राइट लेफ्ट। ये है शाह हैदर सनाई। हमारा कब्रिस्तान इस तरह होता है। अच्छा, हमारे यहाँ कब्रिस्तान में पोर्शंस बने हुए हैं। अब ये पोर्शन जो है ये मेरे खानदान का पोर्शन है। शाह साहब है, हाँ, ये सैयद अहमद शाह साहब है, हाँ, ये जो है कहाँ गए? ये ज़ियाउल्लाह शाह साहब। ये सैयद शाह हैदर सनाई। अच्छा शेर है, ठीक है। ये है, आ जाए 936 लिखा हुआ ये। जी जी। अच्छा, मैं 1936 हूँ। नहीं, ये हैं शाह हैदर सनाई। ये तो जिनसे हमारा सिलसिला चला आ रहा है, जिनका 17वां मैं हूँ। और ये है सैयद मोहम्मद शाह, ये है साईं जीएम सर के वाले साहब। अच्छा, ये है सैयद अहमद शाह, ये है साईं जीएम सर के चचा मेरे चचा, ये वाले साहब उनके। मोहम्मद शाह वाले साहब। हम सुनते आए कि एक बड़ा तारीखी वो था जंजीरों के साथ। नहीं, किताब बना हुआ है। हाँ, वो साईं का नहीं बना हुआ, वो एक बंदा है, शख्स है, वो खैरपुर में रहते हैं, उसने किया हुआ था कि फॉलोवर होगा। वो फॉलोवर भी इनका पता नहीं क्या था वो चीज़। ये 936 का मतलब ये है कि ये हिजरी है। ईस्वी में आज से 500 साल। 936, ठीक है। 500 साल भी अगर हम ले लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि 1500 क्या अच्छा, ये जो पीछे आप देख रहे बाहर हैं, मुँह। ये कबर, ये शाह हैदर सनाई के ही एक मुरीद थे। सैयद अली मोहम्मद शाह नाम थे, वो मुरीद थे। फिर इनकी अपनी एक पीरी मुरीदी चल गई, लेकिन जो शाह हैदर का सिस्टम था उस पर उन्हीं चलन का अपना एक निज़ाम चला। वो निज़ाम जो नॉर्मल निज़ाम नहीं होता वो है, जैसा ही इनकी अच्छी खासी पीरी मुरीदी है। हमारी पीरी मुरीदी जो है वो ये है कि वो जो मेन स्ट्रीम है वो नहीं होती, तो कुछ चीज़ें ख़त्म मैंने करवाई, कुछ साईं जीएम साहब ने ख़त्म कराई, जो हमारा एक रस्म थी। बेसिक अभी जो मस्जिद है, ये मस्जिद फितने का बायस बन गई थी, इसलिए हमने बंद कर दिया है। लोगों का कॉन्सेप्ट ये था कि सब शहीद करके कहीं और शिफ्ट किया जाए, लेकिन सब ने कहा ये मत करें, तो बस अब हमने इसको ऐसे कर दिया। क्या बना था? कुछ गलत हरकत हुई थी। अच्छा, चूंकि एक औरत और बंदे ने ज़िना किया मस्जिद में। मस्जिद में। अच्छा, ये एक सवाल है जी, क्योंकि तारीखी बातें सुनते आए और अब तक ऐसा होता है शायद। ये शाह हैदर सनाई के भाई हैं, जरा इनकी जो औलाद है वो रहती है हालांकि। क्या अब भी सिंध के दहाई इलाकों में या अंदरून सिंध गधे के साथ, घोड़े के साथ या कुरान के साथ शादी हो जाती है? कुरान के साथ जो शादी का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो बेसिकली थोड़ा डिफरेंट। वो बेसिकली शादी नहीं होती। अच्छा, प्रॉपर्टी बचाने के लिए लोग कहते थे कि यार मैंने कुरान के हवाले कर दी, ये बैठ की कुरान पढ़ती है, कुरान बैठती है। फिर वो एक BBC की डॉक्यूमेंट्री हाथ से बनाई गई थी, बाबा थोड़ा तरस हैं लेडीज 2 मिनट ठहर फिर तो उसमें क्या हुआ कि फिर वो इस तरह रवाज पड़ गया कि यार हमने कुरान के हवाले कर दिए। तो फिर BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, उसको बिल्कुल गलत दिखाया था कि निकाह होता है, ये होता है। साईं जीएम की 3 बेटियां थी, उनके बारे में कहा जाता था कुरान से निकाह हुआ, इस तरह नहीं था। अच्छा, शादियाँ नहीं हुई तो वो
कह दिया जाता था कि भाई कुफ में रिश्ते नहीं मिले, मैंने कुफ का बहुत मसला हुआ करता था। रिश्ते ना मिले तो क्या कुरान से शादी हो सकती है? कुरान से कहाँ शादी? शादी नहीं होती थी, कहते थे कुरान के हवाले कर दिए हम, वो बता बट रहे कुरान नहीं बता, कोई निकाह विकाह कुछ भी नहीं होता था। उसके लिए बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री ने बड़ा मिसगाइड किया था। बीबी सत्ती यानी पाक बीबी, जिसको कुरान और अमलिया के मैंने आपको वहाँ से देख के बता दिया, आपने उस वक्त हमारी बात को कबूल ही नहीं किया। कुछ दिन पहले मैं यहाँ पर आया था, ये उनके फर्जंद है मेरे ख्याल सईद अहमद ज़मान शाह ने बिल्कुल ये पोते, ये मेरे वालिद साहब के छोटे भाई हैं, ये मेरे दादा अमीर अगर शाह हैं, 2 साल पहले वफात हुई है। ये मेरे चचा थे, काफ़ी कम उम्र में 17-18 साल में उनकी एक हादसे में वफात हो गई। 18 साल हो गई। ये रोज इस तरह से सफाई का नहीं, सिलसिला ये आज हो रहा है। मैं शाला भी सफाई से बाबा जी ये महफिल हैं? शायद उसकी हाँ और सभी लाशानियां ना हाँ, उन्हें अच्छी दुआ पड़ी कि कुछ अल्लाह इतने दुआ अल्लाह ने दुआ कही, इतने कई शायद दर्द की वसीले से दुआ कर, वसीले से कुछ नहीं। ये बेटा है आपका? हाँ जी, ये काफी दिन हो गया तू कह रही बाण बाकी लिया तू बाकी नहीं असल ऐसे सामने है जावे हल तो दुआ जे किया ना वो अल्लाह गुरु वसीले से यही ना रब्बना गुरु रब्बना। रियल दे दो। अच्छा, बाकी ये सारा ओपन है, ऊपर कुछ ये ओपन ऐसे ही होता है हमारे यहाँ नहीं। शायदर की मना थी, फिर एक वक्त आया जब हमें थोड़ी बहुत बनाई तो कुदरती यहाँ तूफान लगते थोड़ा, फिर हमने शरारत की, मना था तो हमारी कब्रिस्तान में यानी आपके खानदानी सिलसिला है, गुंबद नहीं था। गुम्बद। अब मज़े की बात यह कि हम जो शहीद मखदूम बिलावल जिनके मुरीद हैं उनकी भी मना थी, लेकिन उनका एक मुरीद है उसने वहाँ गुम्बद बना दिया, जबकि वो खुद बना कर मेरा गुम्बद मत बनाओ। अच्छा, लेकिन बना दिया मुरीद ने। भाई कह रहे हो, कह रहा मुझे बेटा नहीं था, उसकी दुआ मांगी थी मैंने यहाँ पे। मैंने कहा कौन हो? हिंदू। अच्छा अभी तो मैं पैर खुश कर रहा था कि वो मेरे जूता जो है वाह वाह जैसे हो जाएगा, पैरों को खुश किया ताकि जाके धो लूँगी यहाँ। बहुत जिस क्यों होगा? जी मैं इनसे पूछ रहा हूँ जिस क्यों हमारे यहाँ जो पानी पहले किताब नहीं है ना, उनकी निजात हमारे यहाँ गीले पानी से आ जाती है। उनका जिस्म भी नहीं मिसाल के तौर पर अगर का गीलापन जो भी है अगर वो लगता है तो उससे कपड़े या जो भी जिस जगह भी लगे वो नजिस होते हैं। अगर खाना है, जी जी, खाने में चावल है और आटा है, ऑप्शन नहीं है और उन्होंने बनाया है तो चावल फिर भी खा लेंगे, आटा नहीं खाएंगे। नहीं तो इन्नमल मुशरिकून नजस को आप ज़ाहिरी निजासत पर मामूल करते हैं या बातनी निजासत इससे जो है? बातनी निजात तो है ही, अगर ज़ाहिरी निजात क्या न्याज का कॉन्सेप्ट भी इसाले सवाब है? जब हम रसूलुल्लाह की के 12 रब्बिल अव्वल का उर्स करें, हमारे यहाँ उर्स कहा जाता है सिंधी में, जी जी, तो वो उर्स करें या हम मौला अली का करें या इमाम हुसैन का न्याज करें, तो क्या ये हम उनके लिए इसाले सवाब करें? क्या हमारी इतनी औकात है कि हम उनके लिए इसाले सवाब करें? देखिए, इस चीज़ को जो है ना वो समझने की ज़रूरत है। बुनियादी तौर पर बात यह है जी कि जैसे नबी अलैहिस्सलाम का हम तो खैर जश्न विलादत मनाते हैं, बिल्कुल। तो इसी तरीके से जो हज़रात खुलफ़ाए राशिदीन हैं या हज़रत मौला अली हैं या उसके बाद आइम्मा अहले बैत हैं, उनके जो विसाल के अय्याम हैं उस पर जो उर्स मनाया जाता है, तो एक तो ये है कि हम ईसाले सवाब का वो कॉन्सेप्ट नहीं रखते जो हम अपने वालिद को या गुनाहगार मुसलमानों को करते हैं। ओके, वो महफूज हैं, वो उन हजरात के लिए मामला बख्शिश और मग़फ़िरत का ऐलान हो चुका है। उनके दराजात में बुलंदी होती है और उसके ज़रिए हम उससे अपनी बख्शिश और मग़फ़िरत का सामान करते हैं। ठीक ठीक, कॉन्सेप्ट हमारा बुनियादी तौर पर ये ठीक। फाइन पाइन जो पी जी, जैसे कि आए थे ना, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तो यहाँ सवाल होता है कि जब हम उनके लिए दुरूद भेजते हैं तो क्या उनके मरातब व मनाजिल और जो परवरदिगार आलम की तरफ से
فیوزات ہیں ان کے محتاج ہیں وہ یا ان کے اضافے کے لیے کرتے ہیں، تو اس کا ایک جواب، حالانکہ ان کے تو درجات مسلسل بڑھ ہی رہے نا، خداوند متعال کی بارگاہ میں ان کا قرب بڑھ ہی رہا ہے، ہر زاویے سے بڑھ رہا ہے، تو وہاں پر ایک جواب یہ ہے کہ کیونکہ ہم جب ان پر درود بھیجتے ہیں تو ان کے تصدق اور طفیل سے پروردگار عالم کی رحمت ہم پہ بھی آتی ہے، تو جب ہم اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، یہ نذرانہ پیش کرتے ہیں ان کی بارگاہ میں، تو وہ بالآخر ہماری طرف سے جو ان کے دل کو خوشی ملتی ہے، جو ان کو ٹھنڈک ملتی ہے، جو ان کو یہ تسلی ملتی ہے کہ یہ ہمیں یاد کر رہے ہیں، تو ان کی محبت اور تسلی اور ٹھنڈک ہمارے توفیقات میں اضافے کا سبب بن جاتا ہے، تو ہماری طرف سے گویا کہ ایک ہدیہ ہوتا ہے ان کی بارگاہ میں کہ یہ ہم آپ کی محبت میں، یہ آپ کے چاہنے والوں کو غذا کھلا رہے ہیں، آپ کی محبت میں آپ کے چاہنے والوں کا خیال رکھ رہے ہیں، جیسے کہ رسول خدا کا فرمان ہے کہ اگر کوئی مسلمان اٹھتا ہے اور کسی مسلم کا خیال اور مسلم کی فکر نہیں تو دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، تو اسی زاویے کے تحت کچھ ہی دنوں کے لیے، کیونکہ ان کے دن ہیں، تو ہم ان کے دنوں میں آپ کے اور ان کے پیروکاروں کو یاد رکھ کے یہ انہیں گویا کہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے پیغام کو نہیں بھولیں، تو یہ ایک بنیادی کانسیپٹ ہے اس میں، تو اب اس میں مختلف لیئرز ہو سکتی ہیں، مختلف زاویے ہو سکتے ہیں، مثلا اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں ایصال ثواب کر رہا ہوں، تو ایصال ثواب کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ محتاج ہیں اس لیے یہ ایصال کر رہا ہے، یہ ایصال کر رہا ہے اس لیے تاکہ ان کے ذریعے مجھ تک یہ ثواب پہنچے، مجھ تک یہ فائدہ پہنچے، جیسے پانی جڑ کو دیا جاتا ہے مگر اس کا اثر جو ہے پتوں کو اور میووں کو ملتا ہے، بے عینی اسی کانسیپٹ کے ساتھ جو ہے یہ اعمال انجام دیے جاتے ہیں، اور یہ خود قرآن مجید میں جیسے کہ بار بار اس بات کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، بہت اچھا جملہ آپ نے اس کو کہا کہ یہ تمام ذرائع جو ہیں وہ وسائل اور وسائط کے عنوان سے ہیں، اور وسائل و وسائط کا مطلب یہ کہ یہ مستقل خود اپنی طرف سے نہیں کرتے بلکہ خداوند متعال کی طرف سے جو انہیں فیض ملتا ہے وہ فیض ان کے ذریعے سے ہم تک آتا ہے، یہ ہے معاملہ۔ آپ بھی بتا دیں ایصال ثواب کے حساب سے، ایصال ثواب کے پوچھ رہا ہوں آپ سے میں مخصوص۔ میں جو مفتی نوید صاحب نے جو باتیں فرمائی ہیں، اہل سنت والجماعت کے نزدیک یہی چیز اصل ہے کہ یہ ایسی جو ہستیاں ہیں ان کے لیے رفع درجات کو ہی جو ہے وہ سبب قرار دیا جاتا ہے، اور درود شریف ہے یا دوسرے اس طرح کی جو دعائیں ہیں اس کا مقصود جو ہے وہ رفع درجات انشاءاللہ اللہ کے یہاں ان کی ہے۔ باقی جو کہ مغفرت کے الفاظ تو اللہ نے اپنے تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی ذکر کیا ہے، تو مغفرت کو اس معنی میں کہ وہاں بھی مغفرت اگر گناہ نہیں ہے تو رفع درجات نہیں، ویسے عمومی جو مغفرت کے معنی لیے جاتے ہیں وہ یہ لی جاتی ہے گناہ کیا اس کو معاف کیجیے، ویسے غفرہ کے معنی ہے ڈھانپنے کے، جی، تو ڈھانپنے کا مطلب اللہ اپنی رحمت سے انہیں ڈھانپ دیتا ہے۔ جی، بریک لیتے ہیں، اس کے بعد اس ٹاپک کو کنٹینیو رکھیں گے۔ ہم دیکھ رہے ہیں JUI کے جھنڈے بھی لگے ہوئے ہیں اس مدرسے کے اوپر، یہ وجہ کیا ہے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے۔ کتنے طلباء ہیں حضور؟ یہاں پر کتنے اسٹوڈنٹ؟ ایک تو راشی ہے، باقی شہر کے جو ہے وہ 100۔ دوستوں کو بتاتا چلو کہ ہم لوگ اس وقت دیوبند مدرسے کا وزٹ کریں، تشیع بھی ہے، بریلوی بھی ہیں، دیوبندی عالم بھی ہیں، اور ایک دیوبندی مطلب فکر کا مدرسہ خوبصورت مزاج کے اوپر ہے۔ 100 یہیں پر آپ کے طالب علم رہتے ہیں، درس سے بھی جاتے ہیں، اسکول بھی جاتے ہیں۔ یہ اسکول گئے ہوئے ہماری لڑائی بڑی مشکل ہوتی میں کہتا تھا میں تمہیں جلسے نہیں کروں، میں کروں گا جیسے کہ اپنی زمین وغیرہ ہے، اپنا کھاتا واتا کچھ بھی نہیں بھیجتے، دکانیں یا کچھ چیز پر آپ یہیں پہ رہشی ہیں؟ یہ سائی کا جو اصلی گھر ہے اس کے دادا کا وہ میرا بھی دیوار ہے، جو ہمارا آبائی گھر ہے اندر وہ اور ان کا گھر، یہ ہمارے گھر کے بندے ہیں صاحب۔ یہ پہلے جب بچپن تھا کیا تھا، میرا کھانا بھی کیا، ہاں ان کا فیملی بس ایک واقعہ ہوا
اس کے بعد ہمیں لیا کیا واقعہ ہوا ارشاد صاحب توجہ کریں مجھے واقعہ ہوا جی جو فیملی جتیا میں شیعہ خود بھی ہے تشریف ہاں تو شیعہ وہاں دیوبندی تھے وہ باقی کچھ انشاءاللہ تھے میرے میں کیا تھا وطن کرتا تھا یہ خود شیعہ تھے. میرا ماموں جیسا ماموں کا مکان ابھی بھی ہمارا جو امام باغ کا سن شہر میں وہ پرانے ہماری خاص کے لیے کو دکھایا یہ جن کا بھی بنے یہ بعد میں بنے گا میں وہاں پہ خود خدمت کرتا تھا گھوڑوں کی یہ سارا کیا کرتے تھے گھوڑوں کی خدمت. وہ چھاتے ہو جیسے کہ چلی بھائی جو باقی مخصوص بدائی ہوئی وہ تعالیٰ عام طور پر کو کر سکتا ایک بہت بڑی مزاحیہ بات ہے مزاحیہ بات ہے سیریس بات وہ ہم اس کو ریکارڈ نہیں کرتے آپ ویسے بتا بھائی ریکارڈ نہیں کرتے ہم کھڑے تھے ان کا جو یہ ہوتا ہے ماتم وہ چل رہا تھا وہ اچانک یہ دریا بھی ہوئے سندھ ماموں کا امام باغ کا دریا کی ترتیب ہے وہاں لوگ جنگل تھا اچھا ادھر سے ایک سیاہ سا تھوڑا ہمارا چیز نکلی خالی تھی تو میری طرف آنے شروع ہوئی اور میرے کان پہ آواز تھا مستاق احمد بھاگ جاؤ مستاق احمد بھاگ جیسے جیسے نزدیک آ رہی تھی بڑی ہو رہی تھی سیاہ آواز زیادہ آئی بالکل نزدیک کوئی میں پیڑ سے چلا کالو میری آواز بھولتا ہے وہ میرا آخری دن تھا تو اگے کو بات بلا دسی بہت بھنگ پیارے کا سی ہاں وہ گھوڑوں کو جو گھوڑا تھا ہمارا وہ ماموں کو بھنگ میں افیم ملا کے میرے کو بتا ہے افیم لے کے آؤ پھر پانی ملاتے تھے بھنگ ملا کے گھوڑوں کو کھلاتے تھے اس سے کیا ہوتا تھا تو میرے ماموں کو بھائی ماموں آپ نہیں کھاتے ہیں تھوڑی بیچارے کیوں کھا کھلاتے ہو یار ایک جانور ہے ارے تم چھوڑو یا تم کو پتا نہیں یہ کھائے گا تو اس کو آنسو آئے گا آنسو آئے گا یہ درد ہو جائے گا چکر آئے گا ایسا چلے گا تو پھر بعد میں گریجویٹ بن گیا اچھا شفٹنگ ہو رہی ہے اگینسٹ یعنی آپ سنی سے شیعہ سے جو بریلوی ہوئے اس کی کوئی خاص وجہ نہیں تھی ایسے ہی ہو گیا ہمارے سن شہر بریلوی کے سارے نا اس وجہ صحبت میں ہو پہلے پہلے ہمارے یہ سن شہر کے بریلوی تھے اور جو بندی ایک جیل سے تھا بس وہ نہ کسی دھاگے کو نہ تعویذ کو مانتا تھا کسی بات کو نہیں مانتا اگر جیمس کی میجورٹی لوگ دیوبندی کی کہتے ہیں نہیں مگر وہ دھاگے پینے وغیرہ کو نہ مانا تو یہ جو طبیعت نہیں ہے وہ تو ایک چیزوں کی رسموں کو مولانا عبید اللہ سندھی سے اس کی دوستی تھی خود وہ تو دیوبندی تھا اس لیے وجہ سے کوئی نماز خود پڑھتا تھا میں خود کے ساتھ پڑھتا تھا نماز بچوں سے آدھار کے نماز پڑھتے ہاں صحیح بعد میں جب میں آخری ٹائم آیا تو سائیں تھوڑا عمر ٹانگ میں دھرپ لگا تھا پھر چوٹ لگی تھی اس کی وجہ سے گھر میں پڑھتا تھا پھر بعد میں چھوڑ دیا پھر قرآن کی تلاوت کرتا تھا تسبیح کرتا تھا یہ سفید تو بھی جالی والی وہ ہاں یہ تصویر میں ساری کپڑے دیکھیں گے آپ ساری تصویر میں آپ کو نماز ساری ساری گیم سے سفید کپڑے پہنے کبھی کوئی کپڑے نہیں پڑے گا یہ کلر ہے اچھا ایک ہی بات چلو سندھی ٹوپی ہے ہمارے یہ سندھی کلچر نہیں ہے آپ لوگوں کو یہ نہیں معلوم یہ بلوچی کلچر ہے جو ہم نے 80s میں اڈاپٹ کیا آپ بھی پہنتے ہیں یہ بیسیکلی بلوچی ہے اور پتہ کو افغانستان میں صبح کہا جاتا ہے بک کی ٹوپی اچھا بلوچستان میں بک کی ٹوپی ہم نے اڈاپٹ کیا ہے آپ کی چیزیں ہمارے یہاں پٹکا ہوتا ہے مجھے بڑا انٹرسٹنگ تھا آپ کا مذہب بریلوی ہوا ہے بریلوی کیسے چھوڑا باسی صاحب نے اسٹارٹ کیا پریشان ہو گئے میری زندگی عجیب طریقے سے گزری ہے بھائی ہاں بریلوی بنا تو بریلوی کہتے تھے یہ جھوٹے ہیں وہاں بھی جو جو کبھی جماعت آ جاتے تھے کہتے یہ غلط ہے کسیوں کو چھوڑو ایسے کرو ابھی کرو نہیں کرو ایسے کیا حالانکہ گھر مسجد میں تھے یہ صحیح نہیں ہے یہ غلط ہے میں نے نماز چھوڑ دی اور کتنے ہیں آپ کہیں مولائی جو آزاداری وغیرہ ہمارے سر میں صحیح ابھی کیوں والی نماز شروع پہلے ہم جو نکاح کرتے تھے عید نماز پڑھتے جمعے کی نماز پڑھتے نماز ساری سنی والی پڑھتے تو آپ یہ کہنا کہ ہم لوگ سنی کے طریقے سے جو بندی شیعہ تو وہ کہنا ہے نا جو باقاعدہ عملی فٹ پہ عمل کرتا ہو ان کے 12 اماموں کو جانتا ہو ان کی تمام
बारीकियों को जानता हूँ, ये तो बोला ही आप कह सकते हो। और अभी भी बहुत सारे हिंदू मालिया भी करते हैं, अज़ादारी भी करते हैं, शरिया को नहीं मिलो या तो होते हैं, इनका ये होता है, उनको मानते नहीं बस। बाकी जो सुना का नमाज है, ये तो अभी हमारे साथ अभी भी पढ़ते हैं, जनाज़ नमाज में एक जमात आ जाते हैं। हमारे अकीदा जो आप कहते हैं, अकीदा जो होता है वो पहले अकीदे की किसी को पहचान नहीं, हम खुद जो है हमारे को पहचान नहीं। मेरा मामू को जिनके साथ मार पड़ता है वो मुतवली जा है हमारे का, लेकिन हमारे साथ आज बात में निकाह में, शादी में या नमाज में इकट्ठे होती है। हमारे सब में कोई ऐसा फरका वर्ग नहीं था। अभी भी अलहमदुलिल्लाह से जलाल में घर में भाई कोई भी मजहब भी नहीं आने, लेकिन अभी भी जो चीज़ें थे उनके सब छोड़ दिया। 15 शुरुआत की रात को मैंने 2 रकात नफिल पढ़ी और कुछ नहीं हुआ, पढ़ा खुद बातें पढ़ी, ज़्यादा नहीं फिर समझ नहीं आता। ये हमसे ये वो बोलते, हमसे ये वो बोलते, हमसे ये आपके बताएं क्या सही है, क्या अकीदा है, जल्दी नहीं पाए क्या खाना है आपने ये सब दिखाई दिए। ऊपर से देखा है बुजुर्ग से बोला उसका है ये जो 2 आदमी आ रहे हैं सही तरीका यही भला काम के साथ ही खड़ा हो गया। हो गया कि खत्म हो गई, बात खत्म हो गया, बहुत नहीं जानता दुकान पे नहीं ठहरा, अलहमदुलिल्लाह गाड़ी की तस्वीर आती नहीं, उसने मेरे पास आए गले में मेरे को कहना नहीं ऐसी बात करी, उनको बिठाया इस्तेमाल किया। उसके बाद आपके 4 महीने लगे हुए हैं। चिलर 40 महीने 4-3 चिल्ले होते हैं। एक किले में भी समझो कि 91 से चल रहा है। अब मेरे यहाँ एक उसूल मैंने किया हुआ, जब कोई फैसला होता है तो उत्तर सिंध की तरफ क्या होता है, कोई फैसला करता है, कोई फैसला होता है, फैसला करने वाला अपना फीस करके, हमारे यहाँ ये रवाज है। हमारे यहाँ ये होता है कि जो फैसला करता है हम साझे तौर पर जो पानी पिलवाते हैं। 4 जो बेटे हैं, ये 4 नमूने जो बेटे हैं, ये आपके मदरसे में आ जाए तो काफी है। ये बहुत बड़े बच्चे हैं। हाँ, ये बहुत बड़े हैं, ये 4 नमूने ही काफी है। कौन सी तरह नमूने? आपको नमूने दिखाएंगे, इनसे बड़ा नमूना, इनसे बड़ा नमूना। केचप के साथ बिस्किट जो है ना वो मछली सब कुछ जाना चाहिए। ये लोग केचप में डुबो के खा रहे हैं तो क्या हो समझता होगा? मछली दूध में क्या होता है? मछली दूध से क्या होता है? वो है, मुझे पता है वो क्या है। मोहब्बत भी नजरें रखी हुई है उन्होंने। ये अंधी मोहब्बत नहीं करता। बड़ा हो गया आप। हाँ तो बोल दो कोशिश ऐसे ही भेज ऊपर आ गए। एक बुनियादी सवाल है, ये समोसा होता है, ये ऐसे क्यों होता है? अरे जहाँ जगह टिकोन होता है समोसा, मजा क्या है? चकोन होना तो एक अलग मसला है, लेकिन आपके इशारे जो है ना वो बड़े खतरनाक हैं। अच्छा मैं तो ये इल्यूमिनाटी का इशारा खुसूसन आप जैसे कुंवारे और ज़माने के सताए हुए कुंवारों को जो है ना वो ऐसे इशारे बिल्कुल नहीं करते। अली शहबाज के सामने बिल्कुल नहीं करते। अली शहबाज ये इल्यूमिनाटी का मसला तो नहीं है ये? मौला अली जो 27 साल टॉपिक है
السلام علیکم. بدر الدین چلو ہمارے کراچی چلو. بدر الدین یا صدر الدین؟ بدر الدین. سندھ میں تو لوگ صدر الدین نام رکھتے ہیں. بدر الدین بلوچ ہے. اچھا کیا ہے؟ گبول. گبول ہے. نبیل قبول کے جی مدرسے میں جو حدیث لکھی ہوئی حدیث ہے نہیں صاحب کہہ رہے ہیں یہ ہے ہی نہیں سر. علم حاصل کرو کریو اسی طرح وہ جو اسی میں جو ہے نا وہ جو دوسری روایت ہے کہ اردو العلم ولو بالسین. ہاں نہیں وہ روایت وہ نہیں وہ ہے نہیں اس کا وہ ثبوت نہیں ہے اس کا درجہ وہ نہیں ہے لیکن وہ کتب میں موجود ہے. یہ تو صحیح ویسے ایک کتابوں میں اور ویسے بھی اس کو نہیں لکھی ہوئی ہے مشہور ہے. یہ معقول ہے. علم حاصل کریں. حدیث نہیں ہے. مشہور ہے ہمارے یہاں. حدیث نہیں ہے بالکل بھی. حدیث نہیں ہے یہ. یہ نہیں ہے نہ یہ نہ وہ ہے نہ یہ ہے نہ چین والی بات کہیں بھی نہیں ہے. کیا چیز ضعیف نہیں ہے. حدیث ہے ہی نہیں. ہے ہی نہیں. حدیث ہی نہیں ہے. حدیث ہے ہی نہیں. معقولہ ہے. کال ہے. کال ہے کسی کا قول ہے مشہور ہے بس ایسے ہی. ہمارے یہاں کیا بولتے ہیں ختنہ یہ جلد لگتی ہے میرے کو. بھائی مدرسے میں جو ہے شیعہ عالم دین کو غائب کر دیا ہے. پتہ نہیں چل رہا ہے. کافی دیر سے ہم انتظار میں کھڑے ہوئے. حضرت یہ کیا کیا آپ نے؟ ہمارے سن میں آپ کسی نوجوان لڑکی کو سونا پہنا کے رات کو 12 کے بعد بھلے گھماؤ اچھا کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا. اچھا یہ امن ہے. صرف ہاتھ نہیں لگائیں گے. نہیں ویسے بھی روڈ تک جاؤ. آپ نے تو دیکھیں نوجوان لڑکی کی بات کی ہم تو وہ بات کر ہی نہیں. آپ نے تو شیعہ مولوی کو غائب کیا. بندیوں پر بہت بڑا الزام یہاں جو ہے یہ چوری چکاری یہاں دہشت گردی نہیں چلتی ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں ان کو برآمد کر کے لائیں. پہلے تو سائیں کا جو دادا تھا تو سائیں جیمس تھا وہ تو جو حکم دیتا تھا وہ خود نہیں بولتا تھا. ہمارے حکمداروں کے تھے وہ بولتے تھے. بھائی یہ کام کرنا چاہیے. نہیں آ گئے دلشاد صاحب آ گئے. برآمد ہو گئے. برآمد ہو گئے. سائیں تہاں اعلان کرے تھے جو ویڈیو تے بھائی ہم نے احتجاج کیا. عالم دیوبندی مدرسے میں گم. نہیں مہربانی کریں. تو آپ ٹائم پہ آ گئے ورنہ اشتہار چڑھتا ہے یہاں پہ. نہیں آ گئے جی دلشاد صاحب آ گئے. غائب نہیں ہوئے. سب خیریت تھی. چلیں بالکل خیریت. جی میں نے صرف شیشہ کٹایا اور مجھے پوری گاڑی تحفے میں دے دی تھی. یہ دلشاد صاحب نے ان کو گفٹ کی ہے. شیعہ ہونے کے اوپر ہے. گاڑی پوری گفٹ کی. یہ شیعہ ہو گیا اور بہت کچھ دیں گے. یہ بات ہے کہ الحمدللہ ہم ابھی شیعہ نہیں ہیں لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں آپس میں محبتوں کو بڑھانا چاہیے اور جو دوریاں ہیں ان کو بہت دور کر دینا چاہیے. سلسلہ ہے بلند و بالا جہاں برف باری بھی شاید کبھی ہوتی ہے. وہ جہاں سیون جائیں گے نا جی جی سیون سا کے دادو سے اوپر نہیں جائیے گا تو بہتر ہے. اچھا نہیں، ہم تو نہیں جا رہے. ہاں نہیں جائیے گا. راستہ بہت خطرناک ہے. اچھا بالکل انسیف ہے. ہاں اگر کوئی بھی آپ کو بولے نا کہ بھائی چلتے ہیں ہمیں پتہ ہم جاتے ہیں ہاں وہاں کا لوکل آپ کو لے جائے تو الگ بات ہے. خود گاڑی لے کے جائیں وہ راستہ ایسے بنا ہوا ہے گاڑیاں آدھی گر جاتی ہیں نیچے. رائٹ جانا ہے لیفٹ جانا ہے؟ لیفٹ. تو یہ جو یہاں پر برف باری یا ٹھنڈک کی اتنی وہ ہے اس کی وجہ اس کی اونچائی ہے. اونچائی ہے بالکل. اچھا اونچائی ہے. پتہ نہیں کتنے ارب روپے ابھی تک یہ خرچ ہو چکے ہیں اور ماشاءاللہ سے جو ہمارے یہاں حکمران ہیں یہاں پہ سندھ پہ انہوں نے ایسی تباہی کی ہے کہ بس اللہ معاف کرے. بڑی ایمانداری کے ساتھ بےمانی کیا ہم نے. نہیں آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو جھونپڑیاں بنی ہوئی ہیں ان کو ختم کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ نہیں یہ وہ ہے جپسیز ہیں. مطلب یہ لوکل لوگ نہیں ہیں. یہ لوگ ٹریول کرتے ہیں اچھا پھر جہاں مزدوری ملی پھر گاڑیاں لے آگے چلے گئے. یہ لوکلس نہیں ہوتے. نہیں لوکلس نہیں. لیکن یہ لوکلس میں اس طرح کے کچی جگہ کبھی 6 مہینے 7 مہینے کبھی 1 سال
कोई रोकता नहीं है। नहीं, काम करते हैं लोकली, ये मजदूरी मुसलमान तो नहीं है, करें, मिक्स है। मिक्स है। हाँ, ये वही खाना बदोश टाइप, कुछ उनको खाना बदोश कह कौन सकते हैं। होती थी जो घर वर वो भी है, हमारे यहाँ ओद है। है ना। हाँ, लेकिन हमारे यहाँ आधे ओद जो हैं वो मुसलमान है, आधे ओद हिंदू हैं। आपने एक समझनी है बात, हमारे यहाँ हम नहीं, एक इंडिया के अंदर की जाती है अछूत जात, जी। अछूत लोग। जी आपने समझना है कि ये जो छोटी जात से कहते हैं, जो भी कहते हैं इनसे, ये बेसिकली हिंदू नहीं है, ये हमें समझना चाहिए। ये बेसिकली हिंदू नहीं है। अच्छा, इनके लिए जो लफ्ज है वो है पेगन। पेगन को हम अगर ट्रांसलेट करें तो मैं कहूँ मुशरकीन। ये बेसिकली इनके लोकल अकायद होते थे इलाके के हिसाब से। कहाँ जा रहा है? लेफ्ट साइड पे हैदराबाद जा रहा है। अच्छा, ये अब आहिस्ता कर दे, सामने हैदराबाद कट जा आ रहे हैं अभी। हाँ, सामने कट आ रहा है, गाड़ी आहिस्ता कर दीजिएगा। हाँ। अभी हमारा मुंह हैदराबाद की तरफ है। जी हाँ, अभी हम वापसी मुड़ेंगे हाँ, सेवन की तरफ। सेवन की तरफ। अच्छा, एक और चीज आप लोगों से मिस हो गई। आप तीनों को मजा आता। हजरत शावेज करनी रज़ियल्लाहु अन्हा, उनकी एक रवायत के हिसाब से एक मज़ार यहाँ से वो आधे का 40 मिनट का रास्ता है, लेकिन अगर पता होता और बाकायदा तारीख के हवाले मिलते भी हैं। मैं हजरत शावेज करनी रज़ियल्लाहु अन्हा की 3 मज़ारों पे जा चुका हूँ। यहाँ पे एक है, एक शाम में है, और एक मेरे ख्याल से कहीं और है। ज़्यादातर लोग कहते हैं कि इनकी शाम में ज़्यादातर नहीं, इनका शहादत जो है ना वो सिफीन में हुई है। हाँ, सिफीन में हुई है, हाँ, तो बस फिर मज़ार तो वो वहीं समझ है। में नहीं आता। हाँ, क्योंकि बाकी चीज़ें सानवी हैसियत रखती हैं। उनकी शहादत जैसे हज़रत अम्मार बिन यासिर हैं, हाँ, वो भी जैसे सिफीन में हज़रत शहीद वैसे करनी है, हाँ। ये दोनों सिफीन में शहीद हुए। अब आहिस्ता कीजिएगा। ये जो होटल आ रहा है, इसके बाद अंदर रास्ता जा रहा है लेफ्ट साइड पे, यहाँ से हम मुड़ेंगे। ये है रनिंग कोट का रास्ता। हाँ, ये रास्ता है रनिंग कोट का। इस एतबार से कहीं और मज़ार उनका मुमकिन नहीं है। हाँ, सही कह रहे हैं आप, उस हिसाब से सही कह रहे हैं आप। उस ज़ाहिर रवायत है, से। ये तो कंफर्म है ना कि वो हाँ। सिफीन में मौला अली पर उनको पता लगा कि ये जंग हो रही है, तो उन्होंने कहा मैं रसूलुल्लाह के साथ तो शरीक नहीं हो सका जंग में, अब मैं अली की तरफ से लड़ूंगा। बिल्कुल। वो सिफीन में तो फिर हजरत शावेज करनी को हम सहाबी कह सकते हैं? सहाबी हैं? नबी अलैहिस्सलाम को उस तरह से उन्होंने देखा नहीं है। देखा नहीं है। जो सहाबी की शराइत है वो उस पर पूरा नहीं होता। अच्छा, यहाँ पे आप लेकिन आराम बहुत चलाइएगा, बड़ी बात लेकिन कह रहे हैं इस पे एक ये दो बहुत- जगह पे ये बहुत बड़ी पानी बात को कह रहे रोकने हैं के लिए आप, इन्होंने ऐसे वैसे लूप होल्स करनी बनाए हुए हैं, ठीक है ना? मारने का। तो आप चले हाँ। 40-50 की स्पीड में चले, वैसे करनी का लेकिन आप साहबी आगे को नजर शुमार नहीं रखिएगा, कर रहे। अचानक से नहीं, लूप जो होल आएगा सहाबी की नीचे। तारीफ है ना, नहीं तो एक तारीफ थोड़ी की गई है कि सहाबी साहब की सहाबी की तारीफ। सहाबी की जो हमारे यहाँ तारीफ है ना हजरत, वो ये है कि अच्छा, जिसने नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो बहुत अरसा रहा हो, जिसके लिए खुद नबी ने दुआ की है, ओहो, जिसको- नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ तो आपके लिए और मेरे लिए भी की है। नहीं फिर उनके लिए खुसूसियत से जुमलात और वो तमाम मामलात वो सब और चीजें हैं, वाक़यात- लेकिन उससे वो हमारे यहाँ जो सहाबियत की तारीफ है हजरत ओवैस करनी, उस पर पूरा नहीं उतरते। तो मैं आपकी बात नहीं कर रहा, आप उनको सहाबी माने या जो मर्जी माने, हम नहीं मानते। ताबी मानते हैं? हाँ, ताबी तो ताबी तो कंफर्म है, है। ताबी देखिए, तो- उनके पास तो हजरत उमर, हजरत मौला अली दोनों आए नबी अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद और उनसे दुआ करवाई। देखें, सारी चीजें जो मैं समझता हूँ, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, अहले तशी के अंदर और अहले सुन्नत के अंदर जो सहाबी की मीनिंग है, उसमें थोड़ा डिफरेंशिएशन है। वो उनके यहाँ होगा। हाँ, अहले सुन्नत के अच्छा, अंदर- अहले सुन्नत के यहाँ तो ये है ना कि जो नबी जो सहाबी की तारीफ है वो ये है कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, या नबी आखिरी तारीफ जो इमाम बुखारी ने की है वो ये है कि रोयत, और मुहद्दिसीन ने रोयत और लिका की बात की है। तो बाकी जो है ना वो हमारे उसूलियीन मुतकल्लिमीन उन्होंने तवील बात की है कि उनको इतना कम से कम 2 साल रहे हों। बहरहाल जो भी नबी अलैहिस्सलाम को जिसने देखा वो और सहाबी। ईमान की हालत में दुनिया से गया, उसकी एक कदर व मंज़लत है। सहाबी वो इनके यहाँ जो है ना वो मसला ये है कि मौला अली को जिसने देखा वो हाँ। भी सहाबी है, जिसने हसन हुसैन को देखा वो भी सहाबी है। तो भाई आपकी तारीफ के मुताबिक ठीक है, हमारी तारीफ के मुताबिक वो सहाबी नहीं। मेरे ख्याल से जो मैं समझता हूँ कि उस पर यह है कि अहले तशी के अंदर, एज अहले तशी साई मुकरक का जो जी, जी। अहले तशी के अंदर हमारे यहाँ ये है कि जो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहा, उनसे सोबत हासिल की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वो अहले बैत की ग्रुप में रहा, उसको सहाबी अहले तशी में माना जाता है। उसके बाद जो दूसरे लोग हैं जो ताबी की कैटेगरी में आते हैं, उनको भी रसूलुल्लाह का सहाबी नहीं कहा जाएगा। सहाबी अली कह लें, सहाबी वो हसन ऐसे कह लें, ही सहाबी कहते हैं। हुसैन। ये वो लाइनें जो दादू वगैरह और बलूचिस्तान जाती है। जी हाँ, दादू यही आती है। हाँ।
नहीं बलूचिस्तान तो ये शायद नहीं बलूचिस्तान जाती है जी, ये जगबाबाद से आगे फिर हाँ हाँ सही कह रहे हैं। ये गबोल भी बलोची सिंधी है। बलोची सिंधी है, लेकिन इनकी जो बलोची है वो सिंधी बलोची है, मतलब कि इनकी बलोची बलूचिस्तान वाली नहीं है, इनकी बलोची सिंध की बलोची है। जो किला भी है ये किला गैराबाद है। हैदराबाद है हाँ, अभी रेस्ट हाउस वगैरह बाहर बनाए हैं गवर्नमेंट ने। अच्छा हाँ अपनी अयाशियों के लेकिन लिए। ये अंदर क्या है? अंदर कुछ भी नहीं है। अच्छा, सिंध की तारीख का हिस्ट्रा ये रहा है, ज्यादातर किलों के अंदर आबादियां होती थी। सिंध की हिस्ट्री उल्टी रही है, किलों में आर्मी होती थी, आबादी किलों के बाहर होती थी। अच्छा यानी ये एक तरह से हाँ। फौजी किले हुआ हाँ, करते फौजी हैं। किले होते थे। हम जो जाएंगे, हम जाएंगे मरी कोट पे। मेरी कोट है तो वो जो मेन कोट है वहाँ जाएंगे। तो मेरी कोट जो है वो मेन जगह थी, उससे ऊपर भी एक बनी हुई है, वहाँ तो गाड़ी जाती नहीं है, वहाँ तो बंदा 2 घंटे का पैदल साफ करके जाए। यानी अगर मैं ये कहूँ कि ये सड़क अगर हम यूं सीधी पकड़े हाँ। तो हम बलूचिस्तान निकल जाएंगे। बिल्कुल पहुँचेंगे। अच्छा रनी कोट जो है, इसको रनी कोट कहने की वजह? बस नाम पड़ गया। ये रानी है या रनी है? रनी है। रनी रानीपुर तो अलग है ना? नहीं रानी कोट, रनी कोट। ये रनी कोट है। अच्छा रानी नहीं रनी। रनी। रनी से और ये अगर हम बलूचिस्तान निकलेंगे तो कौन से एरिया में निकलेंगे शाह साहब? मेरे हाँ, यहाँ से हम जाएंगे ना तो मेरे ख्याल से मैं नहीं नहीं हम तो नहीं, हम तो बहुत करीब है वहाँ कराची के। ये तो हम नहीं जेकबाबाद बेबला नहीं बेला वगैरह की तरफ निकलेंगे शायद। नहीं बेला कहाँ से आ गया सर 160 किलोमीटर है ना वहाँ से। बेला कराची से 160 किलोमीटर है। आप हैदराबाद यू आए 160 किलोमीटर। नहीं बेला तो नहीं निकलेंगे मेरे पास, मालूमात कर लें, क्योंकि बेला जो शहर है ना जी, वहाँ की अक्सरियत सिंधी है। बेला में इस वक्त अक्सरियत सिंधी है। जो जाम कमाल का अपना हल्का है ना, वो अक्सरियत सिंधी है। क्योंकि मेरा जाना होता है सिंधी, ये सर्दियों के जो 3 महीने होते हैं। करचात आ रहा है। अगर हम सीधा जाएं, ठीक है, बलूचिस्तान में है ना करचात अंदर का एरिया है, मेन रोड का नहीं है। मैं जा चुका हूँ सर। अच्छा ये जो मुफ्ती नवीद साहब, खुशदार से एक रास्ता निकला है अभी। खुशदार से आप नीचे उतरेंगे ना तो अब सीधा आएंगे शिकारपुर पे उतरेंगे। अच्छा जी एक रास्ता निकाला है, अगरचे वो पक्का नहीं, बेहतरीन अच्छा नहीं है, लेकिन शॉर्टकट बनाया हुआ है ये इसके लिए। ये जो पंजगूर से रास्ता निकलेगा खुशदार से सीधा यहाँ से कर, तो वो लेकिन उस पर भी काम काफी बाकी है, लेकिन सड़क बनी हुई है। उठा दीजिएगा, शुक्रिया। सिंध में जेके वध में वध पुराणो जेको सैयद हुआ न वो काज़मी आहे। हाँ ऐं सवी सादात काज़मी सादात। हाँ ऐं जेको असां वटि बुखारी सादात सदाईं था, उन्हनि ते काज़मिन खे तमामु वॾो इतिराज़ आहे। छो त तारीख़ में कुछ इशूज़ आहिनि जंहिंमें चवंदा कि बुखारी सादात जेके आया आहिनि वो बेसिकली बुखारा में आया, ज़रूरी लंगर बुखारी। इराक में भी निस्फ तकरीबन या 60 और 40 का रेशियो है। बहरहाल वो तो इख्तिलाफ है ना वहाँ पर। वहाँ के सुन्नी का दावा है कि हम आधे हैं। नहीं, जो तजम्मो और जो इंतज़ामी मामलात और वो है, उससे लगता है यही कि अक्सरियत। बहरहाल वो तो वहाँ की उसके ऊपर है जी। तो मैं ये इस पे ये कहना चाह रहा था कि इन दोनों मराकिज़ में जो पाकिस्तानी शिया है उसकी कितनी वैल्यू है? मतलब यहाँ पर जो लोग हैं यहाँ के, या जो यहाँ के वो ज़ाकिरीन हैं, यहाँ के जो उलमा हैं, उनकी अहमियत ईरान वालों की नज़र में, या इराक़ के जो वो लोग हैं जो यानी मराजे की हैसियत रखते हैं, या वहाँ के जो लोग हैं उनकी नज़र में क्या हैसियत है? मैं आपको बताता हूँ, जैसे हाफिज़ बशीर साहब हैं, हाफिज़हुल्लाह, वो तो इराकी हो गए ना, उनको छोड़ें। सुने वो पाकिस्तानी है, वो मुझे पता है, लाहौरी है, पाकिस्तानी है। और इस वक्त बहुत सारे इराकी अक्सरियत के साथ उनकी तकलीद करते हैं। बाकी नफूज के एतबार से जो आप पूछना चाह रहे हैं ना कि तशय्यो का ईरान और इराक पे सियासी या मजहबी कितना असर है, नफूज है, तो ये तो आपको पता है कि पहले बड़े सगीर जो है, पाक व हिंद जो है, वो मरकज़ था कई दहाइयों तक तशय्यो के लिए। तो ज़ाहिर है वो मरकज़ तो चेंज होता रहता है। अभी जो मरकज़ है ईरान और इराक, तो इल्मी लिहाज से जो बरतरी और फ़ौक़ियत और वो जो बालातरी है
وہ تو اسے حاصل ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عراق اور ایران کے حوزات جو ہیں وہ پاکستانی حوزات کو اہمیت نہ دیتے ہوں یا ان کی قدر و منزلت کے قائل نہ ہوں، بلکہ ان کی قدر و منزلت کے بھی قائل ہیں اور ان کی علمیت اور علماء کرام کی خدمات کے بھی بہت زیادہ قائل ہیں۔ باقی یہ اس میں کوئی شک نہیں، جو یعنی ہائی پوٹینشل لیول پر اور ہائی رینک پر جو مرکزیت ایران اور عراق میں ہے وہ تو دنیا تشیع میں کہیں اور ہے ہی نہیں اس وقت۔ نہیں، میرا یہ گرچہ سوال یہ طاقت اس وقت جو ہے میرے خیال سے شام اور لبنان کو بھی حاصل ہو سکتی ہے، یا جو ہے اپنا کیا کہتے ہیں ادھر، بہرحال ایران اور عراق بہرحال اس وقت علمی مراکز ہیں۔ جی فرمائیے گا۔ میں یہ پوچھ رہا تھا آپ سے کہ یہ جو پاکستان میں اس وقت ایک چیز چل رہی ہے کہ ایران کی فنڈنگ سے پروگرامات ہوتے ہیں مختلف، اور پھر وہ جو آیت اللہ سیستانی صاحب ہیں ان کے لوگ بھی یہاں پہ کر رہے ہیں، تو کیا عراق اور ایران میں بھی کوئی کشمکش چل رہی ہے؟ ہمیں پاکستان کے حالات دیکھ کر لگ رہا ہے۔ کس حوالے سے کشمکش ہوگی؟ علمی طور پر کشمکش اپنے مراجع کے اعتبار سے؟ نہیں کوئی بھی نہیں۔ اور دیکھیں یہ تو سوال جو آپ نے کیا نا ایران کی فنڈنگ سے یا عراق کی فنڈنگ سے، یہ یاد رکھیے ہمارے ہاں جو خمس کا نظام ہے نا، پاکستان الٹا ایران عراق کو دیتا ہے، ایران عراق ہمیں نہیں دیتا۔ میں ایک بات مکمل کرنے دیں، شاید ریکارڈ بھی ہو رہی ہے۔ یہ جو خمس کا نظام ہے ہم اپنے مراجع کو یہاں سے دیتے ہیں۔ مکارم شیرازی صاحب نے یہ کہا تھا، ایران کے مرجع ہیں، کہ 70% پاکستان سے ہمیں فنڈنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ باقی یہ جو ایک فنڈنگ کا معاملہ لگایا جاتا ہے جس پہ قائد ساجد نے بھی کہا تھا کہ اگر ایران سے فنڈنگ ہوتی ہے تو ہم تو ریاست کو کہتے ہیں کہ ثابت کرو، اس کو روکو، ٹھیک ہے۔ باقی رہا سوال یہ کہ حقیقت یہ ہے کہ یہاں سے وہاں جاتا ہے، وہاں سے یہاں نہیں آتا۔ نہیں، آپ میری بات کو دوسری طرف لے گئے۔ میرا نقطہ یہ ہے کہ جیسے اسلام آباد میں مختلف زاویوں سے لیتا ہے، اسلام آباد میں نہیں، وہ ہم تو حکومت کی بات ہی نہیں کر رہے۔ اسلام آباد میں ابھی ایک پروگرام ہوا وہاں میریٹ میں، تو اس میں وہ عراقی لوگ آئے ہوئے تھے، کوئی ان کا نام بھی تھا، اور وہ ظاہرہ انہی کی طرف سے دعوت تھی، اور یقیناً ہوٹل سب انہوں نے بک کروایا ہوگا۔ تو یہ میرا جو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک طرف وہ کرواتے ہیں، دوسری طرف ایران سے حضرات آتے ہیں، یا ظاہر ہے کہ جب ایرانی قونصلیٹ میں یا ایرانی سفارت خانے میں پروگرام ہوتا ہے تو اس پہ تو خرچہ پاکستان نہیں کرتا نا، تو وہاں جو وہ اپنے لوگوں کو کہتے ہیں کہ بھائی آغا جو کیا نام ہے خامنائی صاحب ہیں، اور ان کی بات کی جاتی ہے، دوسری طرف آیت اللہ سیستانی کی بات کی جاتی ہے۔ تو میں آپ سے اندر کی بات جاننا چاہتا ہوں، کیا جیسے دیگر لوگوں میں اختلافات ہوتے ہیں تو علمی طور پر کوئی اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں ہے۔ فتویٰ کے اعتبار سے دیکھیں، مثلا میں مقلد ہوں آیت اللہ سیستانی کا، آپ مقلد ہیں رہبر معظم کی، یا جیسے امام مالک ابو حنیفہ میں فقہی اختلاف ہو جاتے ہیں، وہ الگ ہے۔ مگر جو یعنی سیاسی سینیریو کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ جو عالمی یونیورسل سینیریو ہوتا ہے اس میں ہمارے مراجع تقریباً ایک ہی نقطے پر نظر آتے ہیں سیاسی سینیریو کے حوالے سے، تو اس میں ایک لمحے کے لیے بھی بات نہیں کر رہے سیاست کی۔ اس کے علاوہ جو یعنی معاملات ہیں یعنی علمی وغیرہ کے حوالے سے وہ بھی کوئی اختلاف وغیرہ نہیں، جیسے ہوتا ہے کہ آیت اللہ سیستانی چاہتے ہوں گے کہ بھائی میری فالوئنگ بڑھے، سڑک کے بیچ میں سوراخ کیے ہوئے خامنائی صاحب ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ میری بڑھے، یہ ہوتا ہے۔ نہیں، کوئی بھی ایسی آبادی ان کے قریب کے لوگ بھی نہیں چاہتے، کوئی بھی نہیں چاہتا، ہر کوئی اپنے نظر اور اپنی فکر اور اپنی رائے پیش کرتا ہے۔ باقی دیکھیں جو ان کے وکلاء ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو ان کے علمیت اور ان کی جو کوشش اور کاوش ہے اس سے آگاہی دیتے رہیں۔ میں یہی تو چاہ رہا ہوں کہ آپ نے کہا کہ ان کے وکیل ہیں، مطلب وکیل کا مطلب یہ ہے کہ وکیل ان کے لوگوں کو قریب کرتے ہیں نا۔ آگاہی ایسی نہیں ہوتی کہ وہ اس میں آ جائے، ایک دوسرے سے تضاد میں آ جائے۔ جب عراق ہم گئے تھے تو عراق سے واپسی میں جب تو تجربہ رہا تو میں ابھی ایئرپورٹ پہ جب بیٹھا تھا تو ایک نوجوان شیعہ عالم جو اس وقت خامنہئی صاحب کے ساتھ جو ہے ایران میں ہوتے ہیں اور ان کی جو تقریریں ہیں اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، انہوں نے خود مجھے یہ بات کہی تھی کہ جب ہم فارغ ہوئے تو پھر ہم یہاں سے 12 لوگ وہاں گئے اور ایران اس کام کے لیے کہ بھائی جو رہبر کی جو باتیں ہیں
جی جی وہ اردو میں بھی ٹرانسلیٹ ہونی چاہیے. جی صحیح ہے, بہت تو اچھا ہے. ہم 12 لوگ گئے اور ہم وہاں پر ہم نے جا کے اپنے آپ کو وہاں پر وقف کیا. جی بہت تو وہ مجھے ملے تھے اور ان کا کہا تھا کہ کل رات کو میری عباس ٹاؤن میں جو ہے وہ عشرے کی مجلسیں شروع ہو جائیں گی میری. تو انہوں نے مجھے ایک بات یہ کہی تھی کہ ایران اور عراق میں ایک چیز کا جو بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ ہاں صحیح چلے گا. ایران میں جو رہبر ہے اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ مذہب اور سیاست دونوں کو لے کر چلنے والے ہیں, اور عراق والے سیاست کو مذہب کے اندر داخل نہیں کرتے. اگر ایسا ہے تو حشد و شعبی کیوں بنوائی ہے انہوں نے؟ کیا بنوائی ہے؟ حشد و شعبی جو داعش آیا ہوا تھا اس سے وہ ایک مقابلے میں مخصوص نہیں آگے چلے نا, سنیں نا. ہاں, اب میرا تو یہ غلط بیان ہے. میں سوال کر چکا ہوں اور اس کا جواب لے چکا ہوں. وہ تو میں رائے پیش کر رہے ہیں, اب اس کا جواب تو وہ دے گا. ہاں وہ دے گا. میں آپ کو عرض کروں, سوال یہی ہم نے کیا اس وقت جب میں نجف میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کرم اللہ وجہ کے مزار پر جب گیا تو جو مین دروازے سے ہم داخل ہوئے تو ایک طرف پر مفتی نعیم صاحب بہت لمبی چوڑی تصویریں تھی جنہوں نے وردیاں پہنی ہوئی تھی اور سر پر ان کے جو ہے وہ امامے تھے. وائٹ زیادہ تھے, بلیک کم تھے. اب ظاہر ہے آپ کو یہ تو پتا ہوگا کہ بلیک اور وائٹ میں کیا وہ ہے. بلیک تو سادات پہن. جی ہاں. تو میں نے پوچھا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں کہ اوپر سے تعمم سے لگ رہا ہے کہ علماء ہیں اور نیچے تو نے کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ جب داعش آیا تھا تو سنی علاقوں میں داعش نے زیادہ تباہی مچائی تھی. جی جی. تو یہاں سے رہبر نے یعنی جو وہاں کے عراق کے رہبر ہیں سستانی صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ بھائی وہ حوزے کے طلباء اور علماء جو یہاں ہیں وہ نکلے. تو وہ لوگ چلے گئے تھے وہاں پر ان کا مقابلہ کرنے کے لیے, اور وہ سنی جو ان علاقوں میں سے تھے جو کہ وہاں سے نکالے گئے تو ہمیں پھر بتایا گیا کہ یہ جو نجف سے لے کر کربلا تک کا جو راستہ ہے اس پر جتنے مواقف بنے ہوئے ہیں کئی سالوں تک وہ لوگ سنی جو تھے ان مواقف میں ٹھہرے ہوئے تھے. جی جی. ان کا کھانا پینا اور کہنے یا تو ہزاروں بچے ان مواقف میں پیدا ہوئے ہیں. جی جی. تو یہ تو اس بنیاد پہ تھا. لیکن میں نے دیکھیں عملی یہ ہے جو آپ دیکھ کر بھی آئے سن کر بھی آئے, عملی یہ ہے ہماری جو مرجعیت ہے نا, چاہے عراق کی مرجعیت ہو یا ایران کی مرجعیت ہو, وہ کبھی بھی ایک دوسرے کے تضاد میں نہیں جاتے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ وہ جغرافیائی حدود میں مداخلت نہیں کرتے, نہ فتویٰ کے لحاظ سے کرتے ہیں نہ کسی اور لحاظ سے کرتے ہیں. جو بھی کرتے ہیں عالمی اور دنیاوی لیول پر ایک دوسرے سے ہم آہنگی اور مشاورت کے ساتھ کرتے ہیں, اور جو عالمی طور پر ایک تشیع کا مجموعی اور مشترکہ نقطۂ فکر ہوتا ہے اس کو لے کر آگے بڑھتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو آیت اللہ سیستانی صاحب اور رہبر معظم دونوں کا جو فکر استکبار کے لیے ہے, اس وقت یہودیوں کے خلاف کس نے فتویٰ دیا؟ آیت اللہ سیستانی نے. اس کو عملی طور پر کون نافذ کر رہا ہے؟ رہبر معظم کر رہے ہیں. یعنی یہ تمام چیزیں, اور مجتہد کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ مجتہد بنتے ہی وہ بتاتا ہے کہ حق حکومت ہمارے ساتھ پاس ہے اور ہم جس کے لیے چاہیں اس کو حکومت کی طرف لے کر آ سکتے ہیں. اور یہ سیاسی اور دین بدون سیاست ہی کچھ بھی نہیں ہے. یہ ہماری آج کے تشیع کی فکر ہے. اب یہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اس عالم کے بقول یہ فکر جو ہے سیستانی کا بتایا نا, یہ فکر جو ہے یہ ایرانی فکر ہے. یہ ان کے بقول آیت اللہ سیستانی کہاں کے ہیں؟ وہ عراق کے ہیں. اور انہوں نے کیوں بھیجا کہ جاؤ سنیوں کا دفاع کرو اور ان کو موقف دو, اور وہ ان کو دفاع الگ چیز ہے اور سیاست کو سیاست نہیں ہے. میں نے ایک آپ کو ایک روایت نقل کر کے آپ نے خود دلیل بھی دی نا اس کی. نوید صاحب کی بات کا میں نے جواب دیا کہ میں نے یہ سنا ہے. باقی آپ چونکہ ایران میں رہتے ہیں, آپ زیادہ اچھی طرح سے جی آپ زیادہ جمعہ جو ہوتا ہے عراق میں, جمعہ خود ایک سیاسی بنیاد ہے. دیکھیں نہیں آپ کے یہاں تو جمعے کا تصور ہے. ہاں بالکل, کیوں نہیں ہے. وہ جو اخباری ہیں ان کے نہیں ہے. آیت اللہ بارشیاں ہیں نا ان کے یہاں نہیں, آپ کے یہاں تو جمعہ فرض نہیں ہے نا. کیوں فرض ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ واجب تخیری آگا کیا ہو گیا؟ جب تک امام نہیں ہوگا تو نہیں یہ فقہی اختلافات اپنی جگہ پر, مگر اس وقت جو غالب رائے ہے نا وہ ہے واجب تخیری. مگر جو ہمارے یہاں اخباری علماء ہیں وہ تو واجب ہے نہیں سمجھتے. ٹھیک ہے, یہ جو روایت ہے کہ لا جمعہ بدون الامام,
ٹھیک ہے. اس پر اختلاف ہوا ہے نا کہ جمعہ امام کے بغیر نہیں ہے. تو اب بعض لوگوں نے کہا اس سے مراد امام غائب یعنی امام مہدی ہیں. انہوں نے کہا نہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ جماعت کے بغیر جمعہ نہیں ہوتا. راستہ تھوڑا خراب ہوگا آگے سے. جمعہ جو ہے جماعت کے بغیر نہیں ہوگا. مگر اگر جمعہ نہیں ہوتا عراق میں، ایران میں، پاکستان میں کیسے جمعے قائم کیے جاتے؟ ہم سے پوچھیں گے تو مراجع کے فتاوی کے مطابق ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس مرجع کا فتویٰ یہ، اس مرجع کا فتویٰ یہ. ایک نمبر 2، جو حالات حاضرہ ہوتے ہیں نا، اس میں آپ مختلف طریقے سے رائے لے سکتے ہیں. مثلا ممکن ہے حالات حاضرہ کے لحاظ سے، جیسے حضرت فرما رہے ہیں، ایک طالب علم نے کہا کہ جو عراق کی مرجعیت ہے وہ سیاست سے دور ہے، عراق کا حوزہ جو ہے وہ سیاست سے دور ہے. میں عملی طور پر آپ کو اس کے ثبوت دے رہا ہوں کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ عراق کی مرجعیت سیاست سے دور ہو. اس وقت بھی مقتدر صدر نے بھی سیاست سے کنارہ کشی کر لی، وہ کنارہ کشی کر لی، وہ ان کے اپنے ذاتی معاملات ہوں گے کوئی. مگر چلیں ابھی ہم اس کو یہاں سٹاپ کرتے ہیں، واپسی پہ رکھیں گے. شاہ صاحب یہ جو پہاڑ نظر آئے ہیں بھائی، یہ پہاڑ دکھاؤ. اور تو یہ رنی کوٹ شروع ہو گیا، اسٹارٹ ہو گیا اور یہ قلعہ بنا ہوا ہے دیکھیں اوپر سامنے جو ہے. ہاں یہ سارا قلعہ. ہم کہاں تک جائیں گے؟ تقریباً 64 کلومیٹرز کا یہ قلعہ ہے گولائی میں. اچھا ہاں ہم اس قلعے کے مطلب جو قلعے کی جو باہر کی دیواریں ہیں 64 کلومیٹر گولائی میں ایسے گولائی میں، یعنی اس کو وہ آپ کہیں اسکوائر ٹوٹا فٹ کے حساب سے. ہاں. اور 4 کلومیٹر. ہاں اور دوسرا یہ ہے کہ یہ گھما ہوا ہے اور ہم اس کے اندر جائیں گے اور پھر ہم اس کا جو سینٹر ہے میری کوٹ وہاں جائیں گے. تو یہاں کس زمانے میں لوگ رہے ہیں، کوئی معلومات؟ مسئلہ یہی ہے کہ یہاں کی جب دیواریں دیکھی جاتی ہیں تو معلوم پڑتا ہے کہ یہاں مختلف دوروں میں مختلف لوگوں نے کام کیا ہے. تو کچھ چیزیں ہمیں یہاں پہ تھوڑا ٹچ ہمیں ٹالپوروں کا ملتا ہے. نہیں ٹالپوروں کا نہیں، سوری، ایرانیوں کا بھی ملتا ہے. اچھا ہاں اور کچھ ہمیں 2-3 جو چیزیں ملتی ہیں ان کا تھوڑا کام کا جو طریقہ کار ہے وہ ٹچ ملتا ہے. صحیح. یہ جو نیچے ہے، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ایسے ہی ہے. ہم اندر سے سیدھا جائیں گے. اب جو رننگ کوٹ آفیشلی جو ہے وہ یہاں سے نیچے ہم جا رہے ہیں. یہ دیکھو میری کوٹ لکھا ہوا ہے. جی بورڈ نہیں لیا آپ نے ادھر سے. اب ہم آرام سے چلیں. میری کوٹ نہیں لکھا. میری کوٹ نہیں جا رہے ہیں ہم. میری کوٹ رننگ کوٹ پورے کو کہتے ہیں. میری کوٹ رننگ کوٹ کے اندر ایک جگہ ہے اس کو کہتے ہیں. جگہ ہے اس کو. ہاں تقریباً میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو پانی کا راستہ بنا ہے ہاں یہ بعد کے زمانے میں بنا ہے، کیونکہ اس پانی نے اس دیواروں کو توڑ دیا. ہاں بالکل. ابھی آپ اوپر چلیں گے نا، جی. ابھی آپ کو ویو دیکھیے گا، آپ سمجھ جائیں گے کیا تھا یہاں پہ پہلے. تو کبھی کبھی یہ لک ہوتا ہے، چلا لیں گے نا گاڑی یہاں سے. بالکل آرام سے. تو اس میں یہ ہے کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ یہ لگتا ایسے ہے، میرا اندازہ جو ہے کہ کیا پتا کسی زمانے میں یہاں پہ پانی ہو تو کشتیاں چلاتے ہیں. کیونکہ آگے ہم جیسے اوپر چڑھیں گے ابھی ہم آگے سے کہاں جائیں گے اوپر. کدھر ورکنگ ایلبو سیدھا اوپر چلیں گے نا آپ. ٹھیک ہے. ہاں سیدھا چلیں اوپر. تو جیسے ایسا لگتا ہے گیئر بدلنے کی ضرورت تو نہیں ہے. نہیں ڈی میں چلی جائے گی نا. یہ ایسے لگتا ہے جیسے اسی کوٹ کے ساتھ پانی تھا یہاں پہ. ہاں اب لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں پہاڑی کٹا کٹ لگ رہی ہے نا آپ کو. یہ پانی کہاں گیا؟ پتہ نہیں. کہہ رہا ہوں نا اس کی ہسٹری بڑی ایک مسٹری ہے. لائٹ چل رہا ہے کیا میرے بھائی؟ لائٹ چل نہیں سکتا. لائٹ کیسے چلے گا؟ سگنل نہیں، ریکارڈنگ. اچھا یہ جو اوپر بنے ہوئے ہیں یہ وہ حفاظتی وہ ہیں ہاں چبوترے جو بنے. یہ پورا کوٹ چل رہا ہے. ہم کوٹ کے رنی کوٹ یہ آپ نے بتایا کہ یہ جو ہے ان کا فوجی قلعہ تھا. ہاں ہم اس کے اندر داخل اس کے اندر لوگ تھے. ٹھیک ہے. اس کے اندر جو پہرے دار تھے، جو بھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. یہاں اندر گھر نہیں تھے، یہاں گھر نہیں تھے. یہ یہ دیوار پانی تو ہے نا، ہے، دیکھیں. یہ دیوار ہے، یہ قلعے ہیں. بیسیکلی اس کے اندر لوگ سیکورٹی گارڈز ہے جو بھی ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر اگر کوئی اندر سے حملہ آور آتا ہے اندر تو پہلے تو ان سے لڑنا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ سیدھا جائے گا اندر آ کے میری کوٹ جائے گا. جو میری کوٹ ہے وہاں پہ بھی بیٹھے ہوئے حملے آور. اور یہ دیکھیں اوپر بھی دیکھ رہے ہیں کوٹ چل رہا ہے. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ پورا چلا آ رہا ہے. تو جس نے بنایا تھا، جو کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ کسی چیز کو یہ لوگ سیف گارڈ کر رہے تھے. حضرت اخونزادہ صاحب آپ نے بڑا خیال سے گاڑی چلانی. اور نیچے پانی بہ رہا ہے. پانی بھی ہے اور حمار بھی ہیں.
ہوں